हेलो व्यूवर्स, हाउ आर यू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं गोल्ड के एनालिसिस और बीटीसी के नेक्स्ट वीक के एनालिसिस लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम वीएसए बेस्ड एनालिसिस करेंगे यहाँ पर। ये बीटीसी का H4 का चार्ट है। जैसा कि आपको याद होगा कि लास्ट जो वीकली एनालिसिस किया था मैंने, वहाँ मैंने आपको ये बताया था कि बीटीसी इस लेवल से जो कि 99,315 का ये एरिया जो मैंने मार्क किया हुआ था, इस एरिया से प्राइसेस बुलिश जा सकती हैं और 98,000 से बीटीसी अप मूव करके रैली करके 1,21,000 तक पहुंच चुका है। यहाँ तक हाई उसकी लग चुकी है। अभी नेक्स्ट देखते हैं कि बीटीसी जो है उसकी क्या मूव रहेगी। बीटीसी को अगर मंथली में देखें तो प्राइसेस एडवांस कर चुकी है। ये जो नीचे एक कैंडल बनी थी लास्ट मंथ की, इसके नीचे विक थी और इसकी हाई के ब्रेकआउट के बाद भी प्राइसेस बहुत अच्छे तरीके से बुलिश जा सकती थी, जबकि नीचे मैंने आपको लेवल लगा कर दिया हुआ था कि वहां से आप इसकी बाइंग देख सकते हैं। और वीकली एनालिसिस में ये चीज़ बहुत क्लियर मैंने आपको बता दी थी कि इस लेवल से प्राइसेस को आपने बाय देखना और वहां पर आपको वीएसए का क्लियर साइन मिला है। ठीक है, जो वीएसए जानते हैं उनको मालूम है कि ये यहाँ से प्राइसेस जो हैं हमेशा बाय की जाने एडवांस करती हैं और इसका स्टॉप लॉस इसके नीचे होता है। अभी वीक में ये एक अप थ्रस्ट टाइप कैंडल बन रही है और इसका वॉल्यूम अच्छा खासा है। ठीक है, तो इसकी क्लोजिंग वगैरह देखेंगे, उसके बाद वीक के नेक्स्ट वीक का एनालिसिस जो है वो पता चलेगा। लेकिन डेली में आए तो डेली में आपको ये जो एरिया है ये 9857 से लेकर आपको 1,21,000, ठीक है, 1,21,000 का जो लेवल है, ये अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो बीटीसी मजीद बुलिश जा सकता है। ठीक है, और अगर प्राइसेस 5723, ये मैं लास्ट डिजिट्स पढ़ रहा हूँ, लास्ट 4 डिजिट्स, ठीक है, तो 5723 का एरिया ब्रेकआउट होता है तो फिर बीटीसी ये जो इसने रेंज ब्रेकआउट किया है इसका रीटेस्ट करने आ सकता है और इसमें ये प्राइसेस आपको 1,07,000 या 1,05,000 इन एरियाज पर अगर आपको दोबारा वीएसए का साइन देता है तो यहाँ से इस रिट्रेसमेंट से आप दोबारा बाइंग कर सकते हैं। ठीक है, ओवरऑल इसका ट्रेंड जो है वो बुलिश है। ठीक है, सिर्फ यहाँ पर ओवरबॉट एरिया में है। अगर रिवर्स यूज ऑफ ट्रेंड लाइन रिचर्ड डी वाइकॉफ की आप यूज करेंगे तो वहाँ पर आपको पता चल जाएगा प्राइसेस जो हैं वो ओवरबॉट एरिया में है। ठीक है, तो मे भी प्राइसेस यहाँ पर इस जगह से आपको नज़र आ रहा होगा कि क्या हुआ, एमएल का पैटर्न भी है। तो प्राइसेस यहाँ से इस एरिया में आकर जो कि 21,000 का है, 1,21,000, वहाँ से इसको टेस्ट करके नीचे की तरफ आ सकती हैं इस क्या हुआ एमएल के पैटर्न को मुकम्मल करने के लिए। ठीक है, ये फेल उस वक्त होगा जब प्राइस इस एरिया को एक बुलिश एब्जॉर्प्शन वॉल्यूम कैंडल से ब्रेकआउट करे। एब्जॉर्प्शन कैंडल क्या होती है, वीएसए जो जानते हैं उनको तो मालूम होगा। ठीक है, मैं आपको बता देता हूं, ये एक बाय की ऐसी कैंडल होती है जो कि हाई पर क्लोज होती है और ब्रेकआउट कैंडल कहलाती है, डिमांड कैंडल कहलाती है। इसका ब्रेकआउट अगर अच्छे वॉल्यूम से हो जाए और प्राइसेस इस क्या हुआ एमएल के एमपीएल एरिया को ब्रेकआउट कर दे और इस हाई को भी ब्रेकआउट कर दे इस हाई को, तो फिर दोबारा मार्केट क्या करेगी, इसी एरिया का टेस्ट करके फिर बुलिश जा सकती है। ठीक है, यहां से भी आप बाय के सेटअप्स देख सकते हैं अगर आपको वीएसए का कोई सेटअप मिलता है तो। ठीक है, ये था बीटीसी का एनालिसिस। अब आ जाए गोल्ड पर। गोल्ड जो है मंथ में क्लियरली उसमें एक बहुत ज़्यादा साइन ऑफ वीकनेस आ चुका है। ठीक है, सप्लाई कैंडल आ चुकी है, एक बहुत बड़ी वॉल्यूम से इसके ऊपर विक है। ठीक है, दैट मीन्स के यहाँ पर बिग प्लेयर्स ने
سیل آف کیا ہے، پروفٹ ٹیکنگ کی ہے، یا پھر یہ اس کا فرسٹ جو ہے یہاں پر فرسٹ فیز آف سپلائی نظر آنا شروع ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، اگر پرائسز اسی طرح اس جو بہت بڑی کینڈل ہے یہ والی منتھ کی، اس کی کلوزنگ 3286.32 کا ایریا بریک آؤٹ کرتی ہیں، اس کی لو کو بریک آؤٹ کرتی ہیں، تو پھر آپ کو یہ سیل سیٹ اپ یہاں پر مل سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں اس کینڈل کی باڈی پر بھی دیکھیں گے چھوٹے ٹائم فریم میں، اور اس لو کو بھی. ٹھیک ہے، اسی کے اندر اگر پرائسز دوبارہ سے کوئی بائنگ کا سگنل دیتی ہیں تو نیکسٹ بائی ہو سکتا ہے، ورنہ اس ایریا کے اندر پرائس ڈسٹریبیوشن کر سکتی ہیں ایک لمبے عرصے کے لیے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ اس کی ہائی بھی لگا کر رکھیں، پرائس اس کی ہائی کو دوبارہ ٹیسٹ کرنے بھی جا سکتی ہے 3500 کا ایریا، اور اس کے علاوہ بڑی سپائک اوپر کی جانب 3700 تک اس میں لگ سکتی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس کلو ہونا چاہیے. یاد رہے کہ یہ انالیسس جو اب بھی آپ نے یوز کرنے ہیں تو اس میں آپ نے وی ایس اے کو لے کر سٹاپ لاس کے ساتھ اس میں انٹری لینا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو پرائسز جب تک 3286 کے اوپر ہے نا تو بائے جانے کا چانس ہے. ٹھیک ہے، اس سے اوپر آپ بائنگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو لاسٹ کینڈل بنی ہے سیل کی کینڈل ہے، اس کے نیچے وک ہے، اس سے پہلے بائی کی کینڈل تھی اس کے نیچے وک تھی. ٹھیک ہے، دیٹ مینس کہ یہاں سے اس کی جو باڈی ہے یہ اور وک، ٹھیک ہے، 3361 اور 3379 یہ ایریا اگر بریک آؤٹ ہوتا ہے تو گولڈ مزید بلش جا سکتا ہے، اور اس کا ٹارگٹ جو پہلا نکلے گا وہ 3405 ہے. اس کے بعد پرائس 3434 تک بھی آ سکتی ہیں، اور جو اگر اس کو بریک آؤٹ کریں گی تو ظاہر ہے پھر 3500 کی طرف جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ تھا ویکلی کا سیٹ اپ. اب چھوٹے ٹائم فریم میں آ جاتے ہیں. چھوٹے ٹائم فریم میں آپ دیکھیں تو یہاں پر ایک بہت بڑی بائی کینڈل، اس کے اوپر ویک ہے، اس میں سیلنگ ہوئی. نیکسٹ کینڈل ظاہر ہے یہاں سے نیچے آئی، اس کی لو کو لے کر دوبارہ اوپر کلوز ہوگی. یہ شیک آؤٹ کینڈل ہے، تو شیک آؤٹ کینڈل میں عام طور پر سمارٹ منی بائنگ کرتی ہے، لیکن اگلے دن انہوں نے جو کلوزنگ کری ہے اس کے اندر اوپر انہوں نے وک دے دی ہے. لیکن اگر پرائسز اس کی لو کو ہولڈ رکھتی ہیں جو کہ 3309 ہے، یہ لو اگر ہولڈ رہتی ہے اور پرائسز لاسٹ ڈے کی 3350 کا ایریا بریک آؤٹ کرتی ہیں تو اسمالر ٹائم فریم میں آپ اس کے اندر بائنگ دیکھ سکتے ہیں. آپ نے اس کینڈل کو واچ کرنا ہے، اس کی لو کو ٹیسٹ کرنے بھی آ سکتی ہے پرائسز 3331 کو. ٹھیک ہے، تو یہاں سے اس کی ہائی کے بریک آؤٹ کے بعد ہم بائی کی انٹری دیکھیں گے. اسمالر ٹائم فریم میں یہ جس لیول پر کھڑی ہے یہ ایک اچھا لیول ہے، اس کا ٹیسٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، H1 میں 3345. اس کا تھوڑا کلر چینج کر دیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھے سے یہ دکھے. یہ ایریا بہترین ایریا ہے، اور اس کے بعد یہ لیول ہے جی جو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں سے آپ کو کوئی بائنگ اپرچونٹی مل سکتی ہے. سٹاپ لاس ظاہر ہے اس کے نیچے ہی رہے گا. میں بھی پرائسز جو ہیں اس کی لو کو سویپ کر کے اس کے اندر کلوز کر دیں. یہاں پر آپ شیک آؤٹ، 2 بار ریورسل، کلائمیکٹک ایکشن کینڈل، ٹھیک ہے، آپ کو ملتی ہے تو آپ یہاں سے بائنگ اپرچونٹی دیکھ سکتے ہیں. اور اگر یہ والا لیول بریک آؤٹ ہوتا ہے وائڈ سپریڈ ڈاؤن بار سے، جو کہ ابزارپشن کا الٹا آپ نے پڑھی ہوگی، اس کی لو بریک آؤٹ ہو جاتی ہے اگر، تو پھر پرائسز نیکسٹ 3337 تک آ سکتی ہیں. ٹھیک، یہ تھا جی ہمارا نیکسٹ ویک کے انالیسس. وی ایس اے کا بیچ سٹارٹ ہو رہا ہے. اگر آپ وی ایس اے والیوم سپریڈ انالیسس، رچرڈ ڈی وائکاف میتھڈ اور انسٹیٹیوشنل چارٹ پیٹرنز، اس کے ساتھ ساتھ لیولز کیسے لگائے جاتے ہیں ایکوریسی کے ساتھ،
یہ تمام چیزیں سیکھنا چاہتے ہیں تو بیچ جوائن کر سکتے ہیں. ایڈمیشنز اوپن ہے اور میرا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہوگا. یہ تمام کورس کنٹینٹس ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ آپ کو 35 to 40 ڈیز آپ کو کلاسز دی جائیں گی ڈیلی زوم پر. اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں, سیکھنا چاہتے ہیں, تو آپ واٹس ایپ پر میسج کر کے تمام ڈیٹیلز لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.